اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ خیر و آفیت سے ہوں گے ناظرین اس دنیا کے اندر لین دین تو ہر انسان ہی کرتا ہے کسی کا لین دین پیسوں کا ہوتا ہے کسی کا سامان کا کسی کا گندم ہے کپاس ہے یعنی ہر انسان ہر قسم کا لین دین کرتا ہے پھر اس میں ادھار تو لازمی ہوتا ہے پھر تو اگر آپ نے کسی کو ادھار دے رکھا ہے یا ادھار نہیں آپ نے مکان ہے آپ کا وہ آپ نے کسی کو رینٹ پر دے رکھا ہے یا کوئی اور چیز آپ نے کسی کو دے رکھی ہے تو مطالبہ کرنے پر وہ واپس نہیں کر رہا آپ کو آپ کا ادھار واپس نہیں کر رہا یا آپ کا جو رینٹ بنتا ہے وہ آپ کو نہیں دیا جا رہا یا کوئی بھی قسم آپ نے کسی سے کوئی چیز لینی ہے جو کہ آپ کو ٹائم پر نہیں مل رہی ہے بلکہ ٹال مٹول سے کام لیا جا رہا ہے اور آپ کو پریشانی ہوتی ہے آپ کی ضروریات ہیں وہ پوری نہیں ہو پا رہی ہیں تو آپ بہت پریشان ہیں آپ نے وسائل بھی ازماری ہیں لیکن کچھ بھی نہیں ہو پا رہا تو ایسے موقع پر آپ کی پریشانی بہت زوروں پر ہوتی ہے تو اس وقت آپ نے اپنے آپ کو ہوش میں رکھنا ہے اپنے آپ کو سنبھالنا ہے پریشانی سے دور رکھنا ہے اپنے ٹینشن سے اپنے آپ کو دور رکھنا ہے بس ایک عمل آپ کر لیں انشاءاللہ اس عمل کی کرتے ہی جس سے بھی آپ نے کچھ لینا ہے وہ اسی دن انشاءاللہ آپ کے سامنے آئے گا اور جو چیز آپ کی ہوگی وہ آپ کے حوالے کر کے جائے گا کرایہ ہے رینٹ ہے جو اور چیز ہے وہ آپ کو ضرور ادا کرے گا انشاءاللہ وہ عمل یہ ہے قرآن پاک پارا نمبر ہے پندرہ سبحان اللی اسرا ہی اور تاج کمرۂ قرآن پاک پیج نمبر ہے ٹو ففٹی فائیو دو سو پچپن سورت بنی اسرائیل سورت بنی اسرائیل کی آیت نمبر ہے پانچ اس کا آخری حصہ آپ نے پڑھنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نوعدم مفعلہ مفعولا نو اعظم مفعولا اور یہ ایسا وعدہ تھا جس کو پورا ہو کر ہی رہنا ہے تو یہ اس کا تجربہ منتا ہے تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے اس لیے کیونکہ جس سے آپ نے لین دین کیا ہے اس نے بھی آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو فلاں ڈیٹ کو میں آپ کو فلاں دن فلاں تحریک کو فلاں ٹائم پر آپ کو میں چیز واپس کر دوں گا آپ کا کرایہ ادا کر دوں گا آپ کو جو ادھار جو ہے وہ آپ کو واپس کر دوں گا یعنی جو چیز آپ نے کسی کو دی ہے تو اس سے کم از کم ٹائم تو لیا ہوتا ہے نا بول تو یہ ٹائم تو اس کی یاد دہانے کے لیے آپ نے یہ عمل کرنا ہے تو عمل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ کسی بھی نماز کے بعد پانچ نمازیں ہیں تو کسی بھی نماز کے بعد قبلہ رو ہو کر بیٹھ جانا ہے آپ نے نماز کے بعد اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک باغو ہوتی ہیں دوسرا مسجد کے اندر ہوتی ہیں تو یہ بابرکت جگہ ہے یہ تو اگر خواتین کرنا چاہ رہی ہیں تو وہ بھی کسی بھی نماز کے بعد جائے نماز کے اوپر بیٹھ کر بابرکت جگہ ہوتی ہے وہاں بیٹھ کر اول آخر تین تین مرتبہ درود پاک پڑھ کر سجدہ کرنا ہے آپ نے میں تین مرتبہ سبحان ربی اعلیٰ سبحان ربی اعلیٰ سبحان ربی اعلیٰ پڑھ کر پھر آپ نے تین مرتبہ وکان اس عائد کو پڑھنا ہے آپ نے دوبارہ سن لیں کہ باوضو ہو کر کسی بھی لماز کے بعد اپنی جگہ پر بیٹھ کر اول آخر تین تین مرتبہ درود پاک پڑھ کر سجدہ کرنا ہے یعنی شروع میں درود پاک پڑھنا ہے پھر سجدہ کرنا ہے سجدے میں تین مرتبہ آپ نے سبحان ربی اعلیٰ یہی تصویر پڑھنی ہے پھر تین مرتبہ اس کے بعد آپ نے وکان و وعدم مفعولا اس کو پڑھنا ہے آپ نے پھر سجدہ سے اٹھنے کے بعد تین مرتبہ پاک پڑھ لینا ہے آپ نے اور دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میں نے جس سے بھی جو کچھ بھی لینا ہے قرضہ ہے ادھار ہے کرایہ مکان کا کرایہ ہے یا کچھ اور ہے یہ اللہ اس کے دل میں ہدایت اسی فرما اور اس کے دل میں رحمت ڈال دے کہ وہ اور اس کے دل کے ہدایت پر لا کہ وہ میرے چیز واپس کر دے میرا کرایہ مجھے ادا کر دے رینٹ ہے جو بھی ہے وہ ادا کر دے مجھے دعا کر لیا آپ نے انشاءاللہ کہ ایک دن کے اندر اندر آپ کو اس کا رزلٹ مل جائے گا اگر آپ کا دل سچا ہے تو انشاءاللہ ایک دن کے اندر آپ کی جو مراد ہے وہ ضرور پوری ہو جائے گی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی کے ساتھ رہنے کی توفیق نصیب فرمائے آمین ثمہ آمین اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ